أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين إن يمسسكم قوم فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا واتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين اور سست مت ہو جاؤ اور غم نہ کھاؤ تمہیں غالب رہو گے اگر تم ایمان والے ہو اگر پہنچائے تم کو زخم تو پہنچ چکا ہے ان کو بھی ایسے ہی زخم اور یہ دن باری باری بدلتے رہتے ہیں ہم ان لوگوں کے درمیان اس لیے کہ معلوم کرے اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو جنہوں نے ایمان لایا اور تم میں سے بعضوں کو شہید بنائے اور اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا ظلم کرنے والوں کو اور اس وجہ سے کہ پاک کر دے اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو جنہوں نے ایمان لایا اور مٹا دے کافروں کو کیا تم خیال کرتے ہو کہ جنت میں داخل ہو جاؤ گے اور ابھی تو معلوم نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو تم میں سے جو جہاد کرنے والے ہیں اور ان لوگوں کو جو ثابت قدم رہنے والے ہیں یہ آیات جنگ احد کے بارے میں نازل ہوئی ہیں جب مسلمان مجاہدین زخموں سے چور چور ہو رہے تھے ان کے بڑے بڑے بہادروں کی لاشیں آنکھوں کے سامنے مطلع کی ہوئی پڑی تھی پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کو بھی اشقیا نے مجروح کر دیا تھا اور بظاہر کامل عزیمت کے سامان نظر آ رہے تھے اس ہجوم و شدائد و یاس میں خداوند قدوس کی آواز سنائی دی ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین دیکھنا سختیوں سے گھبرا کر دشمنان خدا کے مقابلے میں نامردی اور سستی پاس نہ آئے پیش آمدہ حوادث و مصائب پر غمگین ہو کر بیٹھے رہنا مومن کا شیوا نہیں ہے یاد رکھو آج بھی تمہیں معزز و سر بلند رہو گے حق کی حمایت میں تکلیفیں اٹھا رہے ہو اور جان دے رہے ہو اور یقیناً آخری فتح بھی تمہاری ہی ہے انجام کار تمہیں غالب رہو گے بشرطے کہ ایمان و یقین کے راستے پر جمے رہو اور اللہ تعالیٰ کے وعدوں پر کامل یقین رکھتے ہوئے اطاعت رسول اور جہاد فی سبیل اللہ سے قدم پیچھے نہ ہٹاؤ اس خدائی آواز نے ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑ دیا اور پشمردہ جسموں میں حیات تازہ پھونک دی نتیجہ یہ ہوا کہ کفار جو بظاہر غالب آ چکے تھے زخم خوردہ مجاہدین کے جوابی حملے کی تاب نہ لا سکے اور سر پر پاؤں رکھ کر میدان جنگ سے بھاگ گئے مسلمانوں کو جنگ میں جو شدید نقصان اٹھانا پڑا تھا اس سے سخت شکستہ خاطر تھے مزید برا منافقین اور دشمنوں کے طعنے سن کر اور زیادہ اذیت پہنچی تھی کیونکہ منافقین کہتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے پیغمبر ہوتے تو یہ نقصان کیوں پہنچتا یا تھوڑی دیر کے لیے بھی عارضی ہزیمت کیوں پیش آتی حق تعالیٰ نے نایات میں مسلمانوں کو تسلی دی اگر اس لڑائی میں تم کو زخم پہنچا یا تکلیف اٹھانی پڑی تو اس طرح کے حوادث فریق مقابل کو پیش آ چکے ہیں عہد میں تمہارے 75 آدمی شہید اور بہت سے زخمی ہوئے تو ایک سال پہلے بدرے میں ان کے 70 جہنم رسید اور بہت سے زخمی ہو چکے ہیں اور خود اس لڑائی میں بھی ابتدان ان کے بہت آدمی مقتول و مجروح ہوئے جیسا کہ وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ سے ظاہر ہے پھر بدرے میں ان کے 70 آدمی ذلت کے ساتھ قید ہوئے تمہارے ایک فرد نے بھی ذلت قبول نہیں کی بہرحال اپنے نقصان کا ان کے نقصان سے مقابلہ کرو تو غم و افسوس کا کوئی موقع نہیں نہ ان کے لیے کبر و غرور سے سر اٹھانے کی جگہ ہے باقی ہماری عادت ہمیشہ یہی رہی کہ سختی نرمی دکھ سکھ تکلیف و راحت کے دنوں لوگوں میں عدل بدل کرتے رہتے ہیں جس میں بہت سی حکمتیں مضمر ہیں پھر جب وہ دکھ اٹھا کر باطل کی حمایت میں ہمت نہیں ہارے تو تم حق کی حمایت میں کیوں ہمت ہارتے ہو سچے ایمان والوں کو منافقوں سے اللہ تعالیٰ الگ کرنا چاہتے تھے دونوں کا رنگ صاف صاف اور جدا جدا نظر آنے لگ گیا اور یہاں پر ظالمین سے مراد اگر مشرکین ہیں
جو عہد میں فریق مقابل تھے، تو یہ مطلب ہوگا کہ ان کی عارضی کامیابی کا سبب یہ نہیں کہ خدا ان سے محبت کرتا ہے، بلکہ دوسرے اسباب ہیں. اور منافقین میں اگر یہ مراد ہیں تو جو عین موقع پر مسلمانوں سے الگ ہو گئے تھے، یہ بتلا دیا خدا کے نزدیک مبغوض تھے، اس لیے ایمان و شہادت کے مقام سے انہیں دور پھینک دیا گیا. یاد رکھو، فتح اور شکست بدلتی چیز ہے. مسلمانوں کو شہادت کا مقام بلند عطا فرمانا تھا، مومن و منافق کا پرکھنا، مسلمانوں کو سکھانا یا ذنوب سے پاک کرنا اور کافروں کو آہستہ آہستہ مٹا دینا منظور تھا. جب وہ اپنے عارضی غلبے اور وقتی کامیابی پر مسرور مغرور ہو کر کفر و طغیان میں بیش از بیش غلو کریں، خدا کے خیر و غضب کے اور زیادہ مستحق ہوں گے. اس واسطے عارضی عظیمت مسلمانوں کو ہوئی، نہیں تو اللہ کافروں سے راضی نہیں ہے. تلاوت کردہ آیتوں کا مضمون ظاہر ہے. اس میں جو آیت نمبر 1 آج تلاوت کی گئی، وہ گزشتہ کل بھی پڑھی گئی تھی، لیکن اس کے بغیر آگے کا مضمون سمجھنا بظاہر مشکل معلوم ہوتا ہے، اس لیے اس کو دوبارہ تلاوت کیا گیا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم پست ہمت مت ہو جاؤ، رنجیدہ مت ہو جاؤ، تم ہی سر بلند رہو گے بشرطے کہ تم ایمان والے ہو. یہ آیت غزوہ احد کے بارے میں نازل ہوئی ہے، جس میں مسلمانوں کو کچھ شکست ہوئی تھی، اور وہ شکست بھی صحابہ کرام کے اجتہاد غلطی کی وجہ سے، جس کی تفصیل سورہ انفال میں آ رہی ہے. 70-75 مسلمان شہید ہو گئے تھے، کچھ زخمی ہو گئے، اور خود امام الانبیاء خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی زخمی ہو گئے تھے. تو بعض صحابہ ہمت ہار بیٹھے، بعضوں نے یوں کہا، کیونکہ خبر یہ بھی چلا دی گئی تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ جب آپ ہی نہیں ہیں تو ہم ذکر کیا کریں گے. اس طرح کے کچھ پست ہمتی کی باتیں ہوئی، تو اللہ نے فرمایا تم سستی مت دکھلاؤ اور غم مت کرو، تم ہی سر بلند رہو گے بشرطے کہ تم ایمان والے ہو. اور آج اگر غزوہ احد میں تمہیں کچھ عارضی شکست ملی، تو تم اس کی وجہ سے ہمت نہ ہارو. کیا تم جانتے ہیں کہ غزوہ بدر میں تم نے ان کے 70 مشرکین کو قتل کر دیا تھا، اور 70 قید کر دیے گئے تھے، یعنی اس سے دوگنا نقصان تو تم سے زیادہ وہ پہلے اٹھا چکے ہیں. لہذا غم کرنے کی اور ہمت ہارنے کی ضرورت نہیں ہے. تلک الایام نداولھا بین الناس، ہم لوگوں کے درمیان دنوں کو عدلتے بدلتے رہتے ہیں، کبھی ان کی فتح تو تمہاری شکست، اور کبھی تمہاری فتح تو ان کی شکست. اس لیے دنیا کا نظام اسی طرح کا چل رہا ہے، صرف جنگ کے بارے میں نہیں، بلکہ کسی نے کہا خوشی کے ساتھ دنیا میں ہزار و غم بھی ہوتے ہیں، خوشی کے ساتھ دنیا میں ہزار و غم بھی ہوتے ہیں، جہاں بجتی ہیں شہنائیاں وہاں ماتم بھی ہوتے ہیں. لہذا کسی ایک حالت پر آدمی کو اترانا نہیں چاہیے. اگر خوشی کے دن ہے تو اس بات سے ڈرتے رہنا چاہیے کہ اللہ کے انعام ہے، کہیں میری نااہلی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کو چھین نہ لے. اور اگر غم اور کچھ پریشانی آ رہی ہیں، تب بھی پست ہمت نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ عسر کے ساتھ یسر کو، یعنی مشکل کے ساتھ آسانی کو ضرور پیدا فرما دیں گے. اور پھر اس کی وجہ بھی بتلا دی کہ غزوہ احد میں تم کو جو بظاہر عارضی شکست نظر آئی، یا کچھ تم میں کہ شہید ہو گئے، تو اس کا مقصد بھی سن لو. اللہ تعالیٰ جاننا چاہتے تھے ان لوگوں کو جنہوں نے تم میں سے ایمان لایا. اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کو معلوم نہیں تھا، پھر وہ شکست دے کر جاننا چاہتے تھے کہ اس کا جواب صاحب جلالہ نے لکھا ہے علم الظاہرین، اس کا مطلب یہ کہ اللہ کو تو ساری چیزیں پہلے ہی سے معلوم تھی، تم لوگوں کو بتانا چاہتے تھے کہ تم میں مضبوط ایمان والے کتنے ہیں، بھگوڑے کتنے ہیں، منافقین کتنے ہیں، یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے تم میں بتلا دی. عبداللہ ابن ابی اپنے 300 ساتھیوں کو لے کر نکل گیا تھا، اللہ تعالیٰ فرماتے اور بعض کو تم میں سے اللہ مقام شہادت پر فائز فرمانا چاہتے تھے، اگر یہ غزوہ احد نہ ہوتا اور تم میں سے بعض لوگ مقتول نہ ہوتے تو مقام شہادت پر کیسے پہنچتے. اور شہید کا وہ مقام ہے کہ حدیث شریف میں فرمایا گیا اس کی خوشبو خون کی مشک عنبر سے بھی زیادہ قیمتی ہوتی ہے، رنگ تو بہرحال اس کا خون کا ہوگا لیکن خوشبو مشک کی طرح ہوگی. اور شہید سے پوچھا جائے گا تمہاری اور کوئی خواہش ہے، وہ کہے گا میری خواہش ہے کہ میں دوبارہ زندہ کیا جاؤں اور پھر اللہ کے راستے میں شہید کیا جاؤں، کیونکہ جو انعام اور اکرام اس کو مل رہا ہے
وہ اپنے آنکھوں سے اس کو دیکھ رہا ہے، تو معلوم یہ ہوا کہ شکست تمہارے نعوذ باللہ سزا کے طور پر نہیں تھی، یا تمہارے کسی عمل کی سزا نہیں تھی، بلکہ اللہ تعالیٰ دودھ اور پانی کو الگ الگ کرنا چاہتے تھے، پھر اللہ تعالیٰ تم میں سے بعضوں کو مقام شہادت پر پہنچانا چاہتے تھے، ورنہ حقیقت تو یہی ہے، واللہ لا يحب الظالمین، اللہ ظالمین کو کبھی بھی پسند نہیں فرماتے۔ اور مزید ایک حکمت یہ بھی تھی کہ اللہ تبارک تعالیٰ ان لوگوں کو خالص کرنا چاہتے تھے جنہوں نے ایمان لایا، اور کافروں کو مٹا دینا چاہتے تھے، چنانچہ عبداللہ ابن ابی اور اس کے ساتھ والے جو لوگ بھاگ گئے تھے وہ منافقین، اللہ نے بتلا دیا منافقین کون ہیں اور خالص مسلمان کون ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ اس لیے فرمایا کہ اللہ کے علم میں ساری چیزیں پہلے ہی سے تھیں، لیکن مسلمان بھی دیکھ لیتے اور خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی۔ آیات کا خلاصہ یہ نکلا کہ اگر عارضی طور پر کفر کو غلبہ ہو رہا ہے تو اس وجہ سے نہیں کہ وہ کامیابی کے مستحق ہیں، بلکہ اللہ کی طرف سے استدراج ہے، ایک ڈھیل ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ نہ کافروں سے ظالموں سے کبھی پہلے محبت کرتے تھے، نہ آئندہ قیامت تک کریں گے، اور اللہ کی سنت کبھی بدی بھی نہیں پائی جائے گی۔ بس ایمان والوں کو چاہیے کہ اخلاص کے ساتھ، استقامت کے ساتھ اللہ کے دین پر جمے رہیں، اللہ کے رسی کو مضبوطی سے تھامے رہیں، کامیابی انشاءاللہ ہر حالت میں ایمان والوں ہی کی ہوگی۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔